أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستوں, امید کرتا ہوں کہ تمام دوست اللہ کی کرم اور فضل سے ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور ماشاءاللہ سے تمام دوستوں کا شوق بھی ٹھیک ٹھاک چل رہا ہوگا. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے تمام دوستوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ ہمارے چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کر دیں تاکہ نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچ سکے اور آپ اسی طرح اچھے اچھے پرندوں کا شوق جو ہم کروائیں وہ بخوبی کر سکیں. جی دوستو, کچھ دن نان ایکٹیو رہنے کے بعد ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. کچھ مصروفیات کی وجہ سے 4 سے 5 دن میں ویڈیو وغیرہ اپلوڈ نہیں کر سکا, تو کچھ مسائل تھے. اب انشاءاللہ دوبارہ اپلوڈنگ کا سلسلہ جاری ہوگا اور آپ کو ڈیلی ولاگز ملیں گے, ڈیلی ویڈیوز ملیں گے جس میں اچھے اچھے پرندوں کا شوق آپ کو کروایا جائے گا. جی دوستو, جیسا کہ آپ کو پتہ ہوگا جو میرے پرانے ویورز ہیں کہ کچھ عرصہ پہلے ہم نے مادیاں لگائی تھیں اپنے مرغے کے ساتھ. جو یہ مرغہ آپ دیکھ رہے ہیں اس ویڈیو میں, اس کے ساتھ ہم نے مادیاں لگائی تھیں. ماشاءاللہ سے 4 مادیاں تھیں جو بہنیں تھیں. ایک بہنگم مادی, وہ تترے کلر میں, تترے بلیک کلر میں وہ آپ دیکھ رہے ہوں گے. دوسرے نمبر پر اس کی بہن تھی ریڈ مادی. تیسرے نمبر پر جو ہے اس کی تیسری بہن تھی چینی مادی, جبکہ چوتھے نمبر پر کریم کلر کی مادی تھی. یہ چاروں تھی بہنیں. اور پانچویں نمبر پر یہ مادی جو آپ سامنے دیکھ رہے ہیں یہ مادی تھی, جو کہ میں نے 2 کلچ گزشتہ اپنے بلیک مرغے کے ساتھ اس کے کروائے تھے. اب میں نے اس کو اپنے اس مرغے کے ساتھ لگایا. کل ملا کر یہ 5 مادیاں بنتی تھیں. چونکہ پرندے جو ہیں وہ کرید میں تھے اور ابھی بھی جو ہیں وہ چاندے کرید میں ہیں, مرغا بھی کرید میں ہے, اس کے ساتھ ریڈ مادی بڑی والی وہ بھی کرید میں ہے. یہ سامنے ریڈ مادی آپ دیکھ رہے ہوں گے یہ بھی کرید میں ہے. آلموسٹ تمام مادیاں اور نر جو ہیں وہ کرید میں ہیں, اس لیے جو ہے مرغا کراس نہیں کر رہا. چونکہ جب پرندے کرید میں ہوتے ہیں تو ان کے جو ہے کراسنگ کا سلسلہ 99% جو ہے وہ بند ہو جاتا ہے. جب وہ کریز وغیرہ مکمل کر لیتے ہیں, مکمل کرنے کو آتی ہے ان کی کریز, تو یہ تب کراس جو ہے وہ شروع کر دیتے ہیں کرنا. کریزیں ماشاءاللہ سے تقریباً مکمل ہو گئی ہیں. چند ایک پر جو ہے وہ رہ گئے ہیں ہر ایک پرندے کے. تو انشاءاللہ 1 سے 1.5 ہفتے کے اندر ان کی کریز ماشاءاللہ سے مکمل ہو جائے گی. اس کے بعد اللہ کی فضل سے ان کا کراسنگ کا سلسلہ جاری ہو جائے گا اور انشاءاللہ ہم ان سے اچھی بریڈ کی امید رکھیں گے. چونکہ پچھلے سیزن میں نے مشکی بریڈ لی تھی, آلموسٹ ساری بریڈ جو تھی وہ مشکی تھی. اس مرتبہ جیسا کہ ساوا مشکا مرغا ہے, کافی زیادہ اچھا ہے, کوالٹی والا مرغا تھا, اس وجہ سے میں نے سوچا کہ اس مرتبہ جو ہے وہی یہ ریڈ مادی میں پہلے لگایا کرتا تھا مشکی مرغے کے ساتھ, اس مرتبہ میں نے سوچا کہ یہ مادی جو ہے اس ساوے مرغے کے ساتھ لگا دوں. مرغے کی کوالٹی آپ کو خود بتائے گی, آپ ماشاءاللہ سے دیکھ سکتے ہیں کھڑی تختی میں بالکل خالص اصیل جو ہوتے ہیں امروئے میٹھے, ان کی طرح جو ہے وہ آنکھ ہے, اس میں لال ڈورے ہیں ماشاءاللہ سے, وائٹ نوک ہے, وائٹ نلی ہے اور ماشاءاللہ سے کھلی دم میں ہے, بالکل مور کی طرح کھلی دم ہے اس کی ماشاءاللہ سے, بڑے پلوں میں ہے. سائز بھی جو ہے وہ مورا بھی آلموسٹ بڑے مورے میں ہے, اچھا مرغا ہے, مورا بھی اچھا ہے. سو یہ مرغا جو تھا فائٹر بلڈ لائن میں سے تھا. کچھ دوست جو ہیں وہ میرے, ان کی مانگ تھی کہ آپ جو ہیں فائٹر بلڈ لائن میں سے جو ہے بریڈ کروائیں. تو اس مرتبہ چونکہ دوستوں کا کہنا بھی تھا اور جس طرح دوستوں نے مجھے مشورہ دیا, تو اس دفعہ میں نے سوچا کہ کیوں نہ اس مرتبہ آلموسٹ ساری بریڈ جو ہے وہ فائٹر بلڈ لائن میں سے لی جائے. چونکہ یہ مرغا فائٹر بلڈ لائن میں سے ہے اور انشاءاللہ آپ اس کی کوالٹی بھی دیکھ رہے ہیں, کوالٹی بھی اچھی ہے. تو اس مرتبہ میں نے جو ہے یہ مرغا لگا دیا مادیوں کے ساتھ, انشاءاللہ اچھی بریڈ ہمیں دے گا. تو چونکہ کچھ عرصہ ہم نان ایکٹیو رہے ہیں سوشل میڈیا سے,
तो एक छोटी सी आपको जो है वो इन परिंदों के मुतालिक अपडेट थी, ब्रीडिंग पेयर्स के मुतालिक छोटी सी अपडेट थी, तो मैंने सोचा आपको जो है वो अपडेट मैं देता चलूँ। तो इंशाल्लाह मिलेंगे एक अच्छी नई वीडियो के साथ। हमें दे तब तक जी इजाज़त, हमें दुआ में याद रखें, इसी तरह हमें प्यार देते रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, ताकि हमारी हौसला अफज़ाई होती रहे। जी हमें दें इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।